अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तंजीला मजहर। आपको खुशामदीद कहते हैं जनाब आज की वीडियो में। और आज हम आपको कुछ बहुत ही अहम अपडेट्स देंगे। चाबहार बंदरगाह से भारतीय जासूसी नेटवर्क पकड़ा गया है। ईरान इसराइल जंग के बाद से मुसलसल हम ऐसी खबरें देख रहे हैं और वहाँ से क्या इंकशाफात सामने आए उसकी तफसीलात आपको बताएंगे। इंडिया जो है वो स्ट्रेटेजिक बमबार त्यारे उस पर काम कर रहा है या नहीं कर रहा, ये खबरें क्या हैं और इसकी हकीकत क्या है वो भी आपको बताएंगे। और जो बैलिस्टिक मिज़ाइलों के तजुर्बे भारत ने किए हैं वो उनके जंगी जुनून की अलामत हैं, उसकी तफसील भी आपको बताएंगे। लेकिन आज की जो सबसे बड़ी और अहम खबर है वो एक भारतीय फ़ौजी अफसर ने जो जिनसी दरिंदगी है फ़ौज के अंदर, भारतीय फ़ौज के अंदर, उसका राज फाश कर दिया है और उनकी बीवी के साथ क्या हुआ उसकी तफसीलात वो सामने लेके आए हैं। वो तफसीलात हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे और किस पे वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं, कुछ उसकी बात भी करेंगे। और मोदी हुकूमत की इंतहा पसंदी और मुसलमानों के साथ जो नफ़रत का सिलसिला है उसकी एक और मिसाल सामने आई है, वो भी आपको बताएंगे और कुछ बात करेंगे। इसाक डार साहब जो हैं वो अमेरिका का दौरा करने वाले हैं और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान एक रेलवे मुआहिदा भी तय पाया, उसकी तफसीलात भी आपको देंगे। सदर ट्रंप को कौन सी बीमारी लाहक हो गई है, कल से मीडिया इस पर बहुत सारी क्या सराहियाँ कर रहा है और वाइट हाउस ने इस पर क्या तफसील दी है वो भी आपको बताएंगे। वीडियो आपने आखिर तक देखनी है जी। और चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आती है लाइक भी कीजिए और इसको शेयर भी कीजिए। तो सबसे पहले बात करते हैं जनाब भारत का दोहरा खेल, यानी कि भारतीय एजेंसी रॉ और मोसाद हैंड्स इन हैंड्स ईरान के अंदर जासूसी नेटवर्क्स इन्होंने फैलाए हुए थे। और जब से ईरान और इसराइल की जंग हुई है, जंग के दौरान भी और जंग के ख़ात्मे के बाद भी मुसलसल ये नेटवर्क्स बेनकाब हो रहे हैं। वहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में अफ़गान बाशिंदे भी थे जिनसे जासूसी करवाई जा रही थी और जो अफ़गान बाशिंदे वो भी भारतीय एजेंसी रॉ जो है वो उनको इनरोल कर रही थी। तो अब इतलात ये आ रही हैं जी कि जो बहुत ही स्ट्रेटेजिक अहमियत की हामिल बंदरगाह है चाबहार, उससे भारतीय एहलकारों को निकालने का तेहरान ने फैसला कर लिया है, क्योंकि 141 भारतीय एजेंट्स हैं जो भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ और इसराइली मोसाद के मुश्तरका ऑपरेशन के तहत इस बंदरगाह के बहाने काम कर रहे थे। ये जो बंदरगाह है ये राब्ते कायम करने की कोशिश थी और गवादर के मुकाबले में भारत वहाँ पे अपना असर रसूख इस्तेमाल करना चाहता था और चाहता था कि चाबहार जो है वो इतनी कामयाब हो कि गवादर की कामयाबी को रोका जा सके। लेकिन तेहरान जो है अब उस पर भारत की दोहरी असलियत खुल चुकी है, वो बिल्कुल भी तैयार नहीं है, क्योंकि भारत ईरान के साथ दोस्ती के दावे करता रहा है। भारत की बड़ी पेनिट्रेशन थी ईरान के अंदर, तेहरान के अंदर। लेकिन जब इसराइल ने हमला किया ईरान पर तो भारत कहीं नज़र नहीं आया ईरान की हिमायत करते हुए। तो वो आप कह लीजिए कि किस तरीके से एक्सपोज हो चुका है भारत। इसी तरीके से जो चाबहार मुआहिदा है उस पर अब दोबारा से संजीदगी से गौर किया जा रहा है। हो सकता है कि चाइना के साथ ईरान ये मुआहिदा कर ले और आई कैन टेल यू कि ये एक बहुत बड़ा स्ट्रेटेजिक ब्लो बैक होगा, एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा इंडिया के लिए अगर ये ऐसा हो जाता है। और पाकिस्तान का जो देखिए अब जो पाकिस्तान, चाइना, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, चाइना, बांग्लादेश जो जिस तरह की कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन का नया आगाज़ हो रहा है, तो उसमें खिते में भारत के लिए जो है वो हालात बहुत ज़्यादा बेहतर नहीं हैं। अब जनाब कुछ ये भी खबरें आ रही थी कि इंडिया जो है वो अमरीकी स्ट्रेटेजिक तैयारों की तर्ज पर अपने B-21 रेडार जहाज़ बनाने का मंसूबा शुरू कर रहा है। फिर खबर आई कि वो पहले से ख़त्म हो गया। अब दिफाई ज़राए जो हैं वो कहते हैं कि भारत किसी भी किस्म के स्ट्रेटेजिक बमबार तैयारों पे काम नहीं कर रहा है। 17 जुलाई को बहुत सारी दिफाई खबरों की जो वेबसाइट्स हैं उन्होंने रिपोर्ट किया कि इंडियन एयरफोर्स एक अल्ट्रा लॉन्ग रेंज स्ट्रेटेजिक बमबार त्यारा तैयार कर रही है जिसकी उड़ान की रेंज 12,000 किलोमीटर से ज़ायद होगी। और यह भी दावा किया गया कि ये जो त्यारा है ये दुनिया में किसी भी कोने को अपने हदफ को निशाना बना सकता है, किसी भी कोने में। और भारत जो है ये इस बमबार त्यारे के बाद एक आलमी ताकत बनकर दोबारा से उभरेगा। मज़ीद ये कि मंसूबा रूस के Tu-160 ब्लैक जैक और अमेरिका के B-21 रेडर जैसे जो बमबार त्यारे हैं उनसे मुतासर होकर उसी पैटर्न पर तैयार किया जा रहा है। लेकिन अब जो है वो आला हुकाम जो दिफाई इदारों के हैं उन्होंने इस खबर की तरदीद कर दी है। वो कह रहे हैं जी कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा, लेकिन जो हो रहा है वो भी आपको बता देते हैं। भारत ने पृथ्वी 2 और अग्नि 1 बैलिस्टिक मिसाइलों का तजुर्बा किया है। 17 जुलाई को ये कामयाब तजुर्बे थे। रियासत उड़ीसा के शहर चंदीपुर में जो है ये इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज के से जुमेरात को रात के वक्त ये तजुर्बात किए गए हैं। स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड ने इस तजुर्बे की जो टेस्ट था उसकी निगरानी की है।
یہ جو پرتھوی 2 رینج اس کی ہے تقریباً 350 کلومیٹر، 500 کلو گرام وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت ہے، اور اگنی 1 جو ہے اس کی جو رینج ہے وہ 700 سے 900 کلومیٹر ہے اور 1000 کلو گرام تک وار ہیڈ لے کے جا سکتا ہے۔ اور راج ناتھ سنگھ جو وزیر دفاع ہیں انہوں نے جناب اس کامیاب تجربے پہ فوج کو مبارکباد دی ہے۔ جو 16 جولائی کو لداخ میں آکاش پرائم ایئر ڈیفنس میزائل کا بھی تجربہ کیا گیا تھا، جو 4500 میٹر سے بلند علاقوں میں کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب یہ جو پاک بھارت کی کشیدگی ہے مئی کی، اس کے بعد ظاہر ہے ان تجربات کی اور جو میزائل ٹیکنالوجی میں انڈیا ترقی کر رہا ہے اس کی بڑی اہمیت ہے، کیونکہ بھارت کو دفاعی لحاظ سے ایک بہت بڑا دھچکا لگا ہے اس جنگ میں شکست کے بعد، اور اب وہ ان تمام دھچکوں سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور اس سارے ماحول میں، اس جنگ میں آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی جو میزائل ٹیکنالوجی تھی، فتح 1 فتح 2 جیسے جو میزائل تھے، ان کا کوئی جو ہے وہ جواب نہیں تھا بھارت کے پاس، بھارت کا ڈیفنس سسٹم ان کو روک نہیں سکا۔ تو جناب آخر میں کچھ بھارتی جو خبریں، ان میں سے ایک بڑی اہم آج کی جو خبر ہے وہ ہے کیا فوج کے اندر کتنی جنسی درندگی جو ہے وہ بھارتی فوج کے اندر پائی جاتی ہے۔ جو کرنل امیت کمار ہیں وہ اپنی ہی فوج کا ایک سچ سامنے لے کے آئے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ غیر محفوظ ہے ملک جو بھارت ہے عورتوں کے لیے، کیونکہ وہاں سے ہم نے پچھلے دنوں میں رپورٹ کیا تھا کہ جو ٹورسٹ خواتین ہیں ان کے ساتھ بھی گینگ ریپ کے بہت زیادہ واقعات بھارت کے اندر ہوتے ہیں۔ لیکن اب کرنل امیت کمار یہ دعویٰ کر رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں کہ بریگیڈیئرز اور جنرلز نے ان کی بیوی کو ریپ کا نشانہ بنایا ہے۔ ایف آئی آر 224/33 میں 3 بریگیڈیئر اور 1 لیفٹنٹ کرنل نامزد تھے، مگر سب کچھ کلین چٹ دے دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ میری جو ہے وہ ویڈیوز میرے پاس موجود ہے، میری بیوی کی عصمت دری کی گئی ہے لیکن مقدمہ درج نہیں ہوا، جو ایف آئی آر میں نے کٹوائی تھی ان تمام لوگوں کو چھوڑ دیا گیا ہے۔ اور بھارتی فوج کے اس کرنل نے مزید انکشاف کرتے ہوئے کہا جی کہ ایڈجنٹ جنرل لیفٹنٹ جنرل ایس پی سنگھ کا بھائی ہے، جبکہ بریگیڈیئر پربھو اور میجر جنرل سندیپ قانونی مشیر ہیں۔ شکایات انہی کے خلاف ہیں جو خود ان عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے میری شکایت پر کسی بھی طرح کا کوئی عمل نہیں ہو پا رہا۔ تو اٹ از ہائیلی بڑی الارمنگ ایک چیز ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ امن مشن میں بھی بھارتی فوج کی طرف سے خواتین کو ہراس کرنے اور جنسی طور پر ان کا استحصال کرنے کی خبریں آتی رہی ہیں۔ تو یہ ایک بڑی ہی بدقسمتی کی بات ہے کہ بھارت کی جو فوج ہے اس کا مورل کیریکٹر اس طرح کا ہے، اور ان کی اپنی فوج کے افسران، ان کی اپنی بیویاں جو ہیں وہ اس رویے سے متاثر ہو رہی ہیں اور وہ محفوظ نہیں ہیں۔ تو بہت ہی ایک افسوسناک یہ بات ہے۔ پاکستان کی تعریف پہ بہت سارے لوگوں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں بھارت کے اندر۔ مئی کی جنگ کے بعد بالخصوص بہت ساری گرفتاریاں بھی کی گئی ہیں۔ تو بھارتی عدالت نے جناب بھارتی آسام جو ریاست ہے اس میں ایک عدالت نے مسلمان شہری کو یہ سزا دی ہے کہ تم نے صبح 3 بار جے ہند کہہ کر سوشل میڈیا پہ ویڈیو وائرل کرنی ہے۔ مطلب اب اس طرح کے اقدامات پہ بندہ کسی کو کیا کہے کہ ایک طرف آپ کی جو فاشزم ہے، آپ کا جو نان ڈیموکریٹک ایک ایٹیٹیوڈ ہے اپنی مائنورٹیز کو لے کے، ریلیجس مائنورٹیز کو لے کے، جو کلاس سسٹم اس کو لے کے، لیکن پھر آپ کی عدالتیں بھی اسی انفلوئنس میں آ جاتی ہیں۔ تو بھارت جو ہے اس کا اسٹرکچر اندر سے برے طریقے سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ اس طرح کی چیزوں سے آپ یہی اخذ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ تو کوئی اور بات کہنے کو رہتی نہیں ہے۔ باقی کچھ اور خبروں کی بات کر لیتے ہیں جناب۔ پاکستان کے حوالے سے اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ امریکہ کا اہم دورہ کرنے والے ہیں۔ خبریں آ رہی تھیں اس سے پہلے بھی کہ صدر ٹرمپ بھی آئیں گے، لیکن جو اسحاق ڈار صاحب ہیں وہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے خطاب کریں گے۔ اس وقت ہمارے پاس سلامتی کونسل جو ہے اس کی صدارت بھی ہے، تو یہ جو ہے سیکیورٹی کونسل سے بطور صدر کے اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ خطاب کریں گے، اور اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس سے ملاقات بھی کریں گے، اور واشنگٹن بھی جائیں گے جہاں پہ وہ امریکی رہنماؤں سے اہم ملاقاتیں کریں گے، کیونکہ کافی خبریں چل رہی ہیں کہ امریکی صدر ٹرمپ جو ہیں وہ آ رہے ہیں پاکستان سپٹمبر میں۔ اس کے علاوہ ایک اہم جو خبر ہے جناب وہ کابل کے ساتھ پاکستان جو ہے وہ کافی اپنے معاملات کو صحیح کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا افغانستان، چائنا، پاکستان جو ہے وہ ایک ٹرائیکا میٹنگ ہوئی تھی۔ اب پاکستان، افغانستان اور ازبکستان کے درمیان جو ریلویز ہے اس کا معاہدہ طے پا گیا ہے، اور یہ خرلاچی ریلوے لنک پر مشترکہ فیزیبلٹی اسٹڈی جو ہے اس کے فریم ورک پر معاہدہ کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جو ہے شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ یہ جو ریلوے لائن اگر یہ شروع ہو جاتی ہے تو اس سے تجارت کا اور معیشت کا اور کنیکٹیویٹی کا
وسطی ایشیائی جو ممالک ہیں وہاں سے تجارتی سامان کی آمد و رفت کا ایک نیا باب جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ آخر میں بات کر لیتے ہیں امریکی صدر کی صحت کے حوالے سے بہت ساری کیا سرائیاں ہو رہی تھیں۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کیرولین نے جمعرات کے روز بتایا تھا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کی ٹانگوں کی رگوں میں ایک بیماری کی تشخیص ہوئی ہے۔ وہ بہت خطرناک بیماری نہیں ہے، ان کو ٹانگوں کے نچلے حصے میں سوجن محسوس ہو رہی تھی، اور اس کے بعد جو سی وی آئی کرونک وینز انسفیشنسی یعنی کہ آپ کی دائمی کمی ہے رگوں میں، یہ 70 سال سے زائد کی عمر کے لوگوں میں عموماً پائی جاتی ہے، اور صدر ٹرمپ جو ہیں ان کی عمر جو ہے اس وقت وہ 79 ایئرز ہے، تو اس لیے بہت زیادہ جو ہے وہ نہیں خطرناک بیماری صدر ٹرمپ کو لگ رہی، لیکن وائٹ ہاؤس نے جو ہے وہ ایسی تصاویر پر یہ جواب دیا ہے جس میں جو ہے وہ ایسے لگ رہا تھا کہ صدر ٹرمپ کے ہاتھوں پہ بھی کچھ چوٹیں لگی ہوئی ہیں اور ان کی ٹانگوں پہ بھی کسی قسم کی سوجن اور سوزش کے نشانات دکھائی دے رہے تھے۔ تو آج کے لیے اتنے ہی، اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔